ڈسٹرکٹ یوتھ پروگرام اینڈ اسپورٹس ڈپارٹمنٹ نے کھیلو انڈیا منصوبے کے تحت اورنگزیب کی یاد میں گرامین کھیل مقابلوں کا انعقاد کیا۔ جموں و کشمیر کے ضلع پونچھ کی تحصیل منڈھیر میں کھیلو انڈیا پروگرام کے تحت والی بال میچ، کبڈی میچ، رسا کشی، بولڈر لفٹنگ مقابلوں کے ساتھ ساتھ دیگر کئی کھیلوں کو بھی منعقد کیا گیا۔ گورنمنٹ کی یہ کوشش ہے کہ ڈفرینٹ ایریاز میں ہمارا جو ٹیلنٹ ہے وہ بھی باہر آ سکے اور کچھ انفراسٹرکچر بھی اسپورٹس کا ڈفرینٹ ایریاز میں ڈیولپ ہو سکے۔ ہمارا ابھی جو بلاک لیول ایونٹ ہوئے مینڈر میں، سورن کوٹ میں، یا پھر جہاں پر ابھی چل رہے ہیں ہمارے بالا کوٹ میں اور وفلیاز میں فی الحال چل رہے ہیں، تو اس میں جو بچے سلیکٹ ہوئے ان کو ہم بعد میں ایک ڈسٹرکٹ لیول ایونٹ ہمیں پونچھ میں کرنا ہے۔ انڈر 14 کھوکھو میں 34، انڈر 19 کھوکھو میں 32، انڈر 19 کبڈی میں 26، انڈر 14 اور انڈر 19 فٹ بال میں 18 اور انڈر 19 کرکٹ میچ میں 13 ٹیموں نے حصہ لیا۔ اس کے بعد ہم نے پونچھ سے کچھ بچے اپنے پورے ڈسٹرکٹ لیول پر کچھ بچے سلیکٹ کرنے ہیں جن کو ہم اسٹیٹ لیول پر پروجیکٹ کر سکیں۔ اس کے ساتھ ہی مختلف ایتھلیٹک کھیلوں میں 126 ایتھلیٹس نے حصہ لیا۔ پر ہمارا جو کھیلو انڈیا کے تحت جو میجر فوکس ہے وہ ہے اسپورٹس انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کرنا، اور اس کے علاوہ انڈر 14 اور انڈر 19 کے جو مین بچے ہیں ان کو تیار کرنا، سو دیٹ وہ فیوچر میں اپنے اسٹیٹ کو، اپنے کنٹری کو ریپرزینٹ۔ اس پروگرام میں سرکردہ شخصیات کے ساتھ ساتھ کثیر تعداد میں کھیل کے مداحوں نے شرکت کی۔ ای ٹی وی بھارت کے لیے منڈھیر سے ناظم علی منہاس کی رپورٹ۔